अच्छा, कल मैं इस्लामाबाद में था और एक फादर अपने बेटे को मिलने आए और बेटे को मिलने से पहले उन्होंने कहा कि मेरा बेटा जो है उसके और मेरे दरमियान ताल्लुकात जो है बड़े जज्बाती नौयत के हैं, उसको मुझसे और मुझे उनसे शिकवे हैं। कॉमन प्रॉब्लम, बाप बेटे के दरमियान शिकवे, तो इसमें हमारी को मदद करें। मैंने कहा अच्छा, अभी आपका बेटा आता है तो फिर आप बातचीत करें तो मैं देखता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि मुझे तो प्रॉब्लम नज़र नहीं आता उसकी गुफ्तगू में। जब वो मुझसे बात करता है तो वो आपके बारे में कोई मनफी बात नहीं करता, क्योंकि जूम पे मेरा उसका काफ़ी इंटरेक्शन होता है। कहने लगा कि वो आपके सामने शायद हम उस तरीके से बातचीत ना कर सकें, तो हम बातचीत कर लेते हैं, तो आप दूसरे कमरे में चले जाएं और जो दूसरे डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं उनसे फीडबैक लेके तो फिर आप बता दीजिएगा। तो मैंने कहा कि ठीक है। मैं दूसरे कमरे में जाके कोई और काम जो करने वाला था वो करने लगा। जब वो काम करके मैं वापस आया तो मुझे डॉक्टर साहब बाहर मिल गए, उनको भी निकाल दिया हुआ था। तो वो मुझे कहते हैं कि आपने जाते जाते कहा था कि आप अपने बेटे के साथ जो अपनी गुफ्तगू है वो रिकॉर्ड कर लीजिएगा, तो मैं गुफ्तगू बाद में सुन के तो एनालिसिस करके आपकी मदद करूंगा। तो आपने जाते जाते ये बात कही थी उनको। मैंने कहा अच्छा फिर? कहते जब उनका बेटा आया तो उसको कहते बेटा ये जरा इस पे हमारी आपस की जो गुफ्तगू हो ना ये जरा रिकॉर्ड कर लो, डॉक्टर साहब को सुनवानी। तो मैंने वो बात सुन ली। तो मैं कमरे में आया तो बातचीत कुछ कर रहे थे, नॉर्मल कोई आम बातें हो रही थी। तो उसके बाद बेटा चला गया तो उन्होंने कहा कि अब ये रिकॉर्डिंग है तो आप सुन के एनालिसिस कर। मैंने कहा नहीं, ऐसे नहीं, मैं इसको सुन के तो बाद में फिर आपको टेलीफोनिकली बता दूंगा। लेकिन वो चाह रहे थे कि अभी फौरी के फौरी हो जाए। तो मैंने कहा मैं सुबह 6 बजे का जागा हूँ, अभी रात 10:30 बज गए, मैं थोड़ा टायर्ड हूँ, तो कल सुबह मैं आपको बता दूंगा। जब मैं लाहौर की तरफ सफ़र कर रहा हूँगा इस्लामाबाद से, तो फिर मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि कल सवेरे सवेरे कराची से मैं इस्लामाबाद आया था और आज लाहौर। अब आप मुझे बता दीजिए कि इसमें क्या एनालिसिस? कोई एनालिसिस नहीं ना। तो बात यह है कि ये आम लोगों का ख्याल होता है कि हम कोई ऐसा इंस्टेंट एनालिसिस कर सकते हैं, उसमें बड़ा सोच विचार करनी पड़ती है। और हमने ज़्यादातर एनालिसिस नहीं करने होते, जो तरीक़ेकार दुनिया में बन चुके हैं उन तरीक़ेकार को बरूए कार लाना होता है। हर सिचुएशन के लिए कोई ना कोई तरीक़ेकार मेयारी बन चुका हुआ है। दुनिया भर में रिहैब्स हैं, सबसे ज़्यादा रिहैब्स अमेरिका में हैं और सपोजिडली सबसे ज़्यादा मेयारी काम भी मेडिकल फील्ड में वहीं होता है। और हर साल वो न्यूअर गाइडलाइंस देते हैं कि किस मामले में न्यूअर गाइडलाइंस क्या है। बस 15 साल पुरानी गाइडलाइंस ये थी कि जब खामद ड्रंक हो तो कमरे में छुप के तो अंदर से लॉक कर लो। अब न्यूअर गाइडलाइंस है कि नहीं, ऐसा नहीं करना। पहले आप पता करो कि खामद आपके साथ कैसे बातचीत करना चाहता है, लड़ाई करना चाहता है या आप में पनाह लेने आया है या आपकी सपोर्ट चाहता है। कुछ अंदाजा तो लगा ले, एकदम भाग के तो कमरे में जाके तो अपने आप को लॉक ना करो, वरना जो एल्डिहाइड के ज़ेरे असर दिमाग है उससे वो बहुत ज्यादा तड़प उठेगा और दरवाजा दरवाजा तोड़ना शुरू कर देगा। गाइडलाइंस बदलती रहती। पहली गाइडलाइंस थी कि कमरे में चले जाओ तो मतलब है मार खाने से बच जाओ, लेकिन आगे सोच विचार चलती रही कि कमरे में तब जाओ छुपने के लिए लॉक करके जब जरूरत हो। अगर वो आपके साथ कोई मिन्नत समाजत करने आ रहा है, क्योंकि कभी ऐसा भी होता है कि वो मिन्नत समाजत करने आ रहा होता है, रो रहा होता है, परेशान हो रहा होता है, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो कि गाइडलाइंस की शक्ल में आती हैं जो हमने आपको बतानी हो। ऐसी गाइडलाइंस हम फिल फॉर बता देते हैं कि इस मौके पे ये करते हैं। दर्जन 2 दर्जन चीजें होंगी, उसके बारे में बता देते हैं कि यूं करना है। और उसमें ये चीजें भी शामिल हैं, छोटी मोटी चीजें जो पेशेंट कर रहा होता है, ऐसी चीजें जो कि बज़ाहिर कोई हरज नहीं होता, वो चीजें हार्मलेस लगती हैं, बाज़ औक़ात तो वो बहुत अच्छी लगती है, बाज़ औक़ात तो वो बड़ी मुस्बत बातें कर रहा होता है, तो घर वाले सोचते हैं कि बहुत पॉजिटिव बात है, इसमें कोई हरज नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पर इलाज के कोई आखिरी हिस्से में वो कह रहा है कि मैं सोच रहा हूँ कि यूनिवर्सिटी जाके अपनी तालीम मुकम्मल करूँ, तो आप क्या सोचेंगे? वो उसकी बात जब ये वो कहे कि जी मैं सोच रहा हूँ ये जो 85th डे मेरा चल रहा है, तो इस पे मैं सोच रहा हूँ कि जो ही मैं 100 डेज मुकम्मल करूँ तो मैं किसी यूनिवर्सिटी में दाखिला लेके अपनी तालीम मुकम्मल कर लूँ, तो इसका जवाब क्या है? आपकी दोनों की राय में काफ़ी फ़र्क है। कोई और राय? दीगर बीमारियों के मरीज़ भी ऐसी बातें करते हैं जो अस्पताल में दाखिल होते हैं कि आप जाएं तो वो कोई जिस बंदे को
2 स्टंट पड़े हैं, तो वो कहे कि मैं सोच रहा हूँ कि एक टेक्सटाइल मिल भी लगा लूँ यहाँ से निकलने के बाद। नहीं, वो नहीं करते, ऐसी बातें नहीं करते। तो आपको लगता है कि हमारा पेशेंट जो है 85th डे पे जिसने कोकेन छोड़ी है, बेंजोडाइजेपिन छोड़ी है, अल्कोहल छोड़ी है, उसको ये सुहाने ख्वाब आ रहे हैं कि मैं यूनिवर्सिटी जाके तो अपनी एजुकेशन, लगता है कुछ ऐसा? कुछ मुझे बता दें, हमारी से मुराद मेरी है या आप सबकी नुमाइंदगी कर रहे हैं? मैं अपनी बात कर रहे हैं, तो आपकी क्या ख्वाहिश है? अच्छा, इसको कहते हैं, इसको फौरी, आप तो फौरी जो है सरेंडर कर गए, इसको कहते हैं आप बैल मुझे मार। अच्छा, तो हमारी ख्वाहिश क्या होती है? एक दादाजी अपने पोते को कहते हैं कि बेटा अगर तुम पास हो गए तो मैं तुम्हें 1000 रुपया इनाम दूंगा। तो बेटे ने कहा कि अगर मैंने फर्स्ट डिवीजन ले ली, तो कहते हैं फिर 5000। वो कहता है कि अगर मैं क्लास में ही अव्वल आ गया, तो उसने कहा कि फिर 25000। उसने कहा अगर मैं बोर्ड में ही अव्वल आ गया, पूरे बोर्ड में ही, तो दादाजी कहते हैं पुत्र मजाका ना कर। तो पोता कहता है शुरू किन्ने कीता, मजाका शुरू किन्ने कीतियां? जब कोई बंदा कहता है कि जी मैं यूनिवर्सिटी की एजुकेशन मुकम्मल कर लूं, तो उसे यही कहना चाहिए कि पुत्र मजाका ना कर, बहुत तकलीफ होती है। सीधी सीधी बात करो कि जो मसला है असल, जिसने तड़पा के रखा हुआ है, उसके बारे में बात करो। वो कहता है कि जी नशे का तो अब सवाल ही पैदा नहीं होता, सोचे भी ना, वो तो भूल ही जाओ। अब आपको कैसे रिएक्ट करना चाहिए और आपका दिल कैसे रिएक्ट कर रहा होगा? अगर कोई कहता है कि नशे का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, तो आप ये तो नहीं ना कहेंगे कि नहीं तुम करोगे। आप उसे कहते हैं कि अच्छा अल्लाह तुम्हें तौफीक दे, आप यही कह सकते हैं ना। और अगला फिक्रा ये हो सकता है कि मैं इससे जो समझा हूँ वो ये है कि आप फॉलो अप में जाओगे। मैं इससे ये समझा हूँ कि तुम पुराने दोस्तों को नहीं मिलो। मैं इससे ये अंडरस्टैंड कर रहा हूँ कि अब तुम शाम मगरिब के बाद घर से नहीं निकलोगे। मैं इससे ये अंदाजा लगा रहा हूँ कि तुम मोबाइल फोन की जिदें नहीं करोगे। कहता ना ना ना, ऐसी मैं कोई गल नहीं की, वैसे मैं नशा नहीं करा। तो फिर आपको क्या करना चाहिए? जब आपसे कोई वादा तो करे, लेकिन कोई ऑब्जर्वेबल और मेजरेबल चीज साथ नहीं बांधे। जब आप किसी बंदे से बात करते हैं, कोई वादा लेते हैं, तो वादा तो बड़ी दिल की गहराइयों से आता है ना, जहां आप झांक के नहीं देख सकते। वैसे अब साइंस इतनी तरक्की कर चुकी है कि आप थोड़ा बहुत अंदाजे लगा सकते हैं, लेकिन आप कोई ऐसी चीज साथ जोड़ देते हैं जो आप देख सकते हैं। आप कोई ऐसी चीज साथ जोड़ देते हैं जो आप नाप सकते हैं, तोल सकते हैं। मेक सेंस? कि कोई बंदा कहता है कि जी मैं ये करूंगा, मैं आसमान से तारे तोड़ लाऊंगा आपके लिए, तो आप उसे कह सकते हैं ना अच्छा एक गिलास पानी तो पिलाओ। वो पिला नहीं सकता, तो फिर आसमान से तारे फिर ना ही तोड़े, उनको लगे रहने दे वहीं जहां हैं। अभी थोड़ी देर पहले एक बड़े अहम मौजू पे बात हो रही थी, और वो ये था कि हमारे जहन में वहम और वसवसे होते हैं। कोई ऐसी आवाज़ आती है, कोई ऐसा ख्याल आता है जो हमें बेचैन करता है। मतलब एयरपोर्ट पे गए हैं तो लगता है कि आज जहाज गिर जाएगा। ये किस चीज़ की निशानी है? ये किस चीज़ की निशानी? ये फोबियाज और पैरानोया तो नहीं कहेंगे, ओसीडी की भी और एंग्जाइटी, और मेरा ख्याल है ये तो नहीं, लेकिन जितनी भी निशानियां आपने बताई हैं, इनका ताल्लुक हमारे किस ऑर्गन से है? ब्रेन से। तो ये जो निशानियां हैं वो इशारा करती हैं कि ब्रेन में कोई मसला है। ये बात कभी मैंने या आपने सोची कि अपने बारे में सोचना कि मेरे दिमाग में कोई मसला है? क्योंकि कुछ निशानियां होती हैं, मूड एमी खराब हो रहा है, एमी वैम पढ़ रहे हैं, चीजों को बार बार चेक कर रहे हैं, बेचैनी का इजहार कर रहे हैं, और बहुत सारी तफक्कुरात हैं, बहुत सारे फियर्स हैं, बहुत सारे फोबियाज हैं। तो क्या ऐसे मौके पे हम सोच सकते हैं कि हमारे ब्रेन के साथ कोई मसला है? हो सकता है मामूली हो। ये जो भी निशानियां हमने बताई हैं, कोई ये इतना शदीद कोई शिज़ोफ्रेनिया या बाइपोलर डिसऑर्डर का मसला तो नहीं लगता, लेकिन वहम, वसवसा, मनफी ख्यालात, ये ख्याल कि मैं कभी कामयाब नहीं होऊंगा। क्यों भाई? आपका कोई पुर्जा काम है भाई? ये ख्याल कि मैं कभी नशा नहीं छोड़ सकता। क्यों भाई? आप क्यों नहीं छोड़ सकते? या आप कभी कमा नहीं सकते, या आप मुआशरे में दोबारा मुकाम नहीं बना सकते। क्यों भाई? ये ख्याल जो दिमाग से आता है, तो ये ख्याल इशारा कर रहा है ना कि दिमाग में कोई छोटा मोटा मसला तो है। अब इस छोटे मोटे मसले को डील करना है या इसको पाल पोस के जवान करना है? अच्छा, ये कोई इतनी अनोखी बात नहीं। सभी लोगों को दिमाग के छोटे मोटे मसले होते हैं। मुझे बताइए कि दांतों के छोटे मोटे मसले सबको होते? अच्छा, कभी कभी कोई दस्त भी आ जाते हैं, वॉमिटिंग भी हो जाती है सबको, कभी जुकाम भी हो जाता है, ये चलता रहता है ना। तो दिमाग को कोई इम्यूनिटी हासिल नहीं है कि दिमाग को कुछ नहीं होगा, लेकिन चूंकि ये हमारा बहुत ही सरताज ऑर्गन है, तो इसके बारे में
ہم نہیں چاہتے کہ کوئی بری خبر ملے، لہٰذا ہم اس بری خبر کو جھٹلاتے رہتے ہیں۔ WHO نے 2009 میں یہ کہنا شروع کیا تھا کہ ہمیں اپنی ذہنی صحت پر فکر کرنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے، اور یہ پیغام انہوں نے پھیلانا شروع کیا، جیسے کہ 30-35 سال پہلے WHO نے یہ خیال پھیلانا شروع کیا کہ اپنا خیال رکھیے گا۔ کسی کو آپ کہتے ہیں کہ آپ اپنا خیال رکھیے گا، یہ نئی بات ہے، یہ 30-35 سال پہلے شروع ہوئی تھی۔ WHO ایسی چیزوں کو پروموٹ کرتی ہے، اور 2009 میں جو دن منانا شروع کیا ذہنی صحت کا، تو اس میں انہوں نے کہنا شروع کیا کہ اس امکان پہ غور کریں کہ کوئی دماغی اور ذہنی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اور مجھے یہ یاد پڑتا ہے کہ اس ٹائم پہ پہلا موقع تھا کہ میں نے غور کرنا شروع کیا کہ مجھے کوئی ذہنی یا دماغی مسئلہ ہو سکتا ہے، اس کا پتہ چلانا چاہیے۔ اچھا، جب آپ کا دھیان پڑ جاتا ہے کسی چیز کو اس نظر سے دیکھنے کے لیے، جب تک دھیان نہیں پڑتا تو پھر کوئی بات نہیں، لیکن جب دھیان پڑ جاتا ہے آپ کا کسی چیز کی طرف تو پھر آپ کوئی ڈسکور کر ہی لیتے ہیں۔ جیسے اگر آپ اپنے سارے گھر کا چکر لگائیں اور دیکھیں کہ کہیں کوئی دیوار پہ کوئی پلستر تو نہیں ٹوٹا ہوا چھوٹا موٹا، کہیں رنگ تو نہیں اکھڑا ہوا، کہیں سیم تو نہیں ہوا، یا کوئی بلب فیوز تو نہیں ہے، یا کوئی فرنیچر جو ہے اس کی پالش تو نہیں خراب ہوئی، تو کیا امکان ہے اگر آپ سارے گھر کا چکر لگائیں غور سے کوئی نہ کوئی نظر آ جائے گا؟ تو اس میں قیامت والی کون سی بات ہے؟ ویسے نظر کیوں نہیں آتا؟ پہلے انسان کا برین جس ماحول میں رہتا ہے اس میں سے بہت سی چیزوں کو اگنور کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ابھی یہاں باہر پانی کی موٹر چل پڑے ہمسایوں کی تو ایک دم آواز آئے گی موٹر چلنے کی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد ایسے لگے گا کہ وہ آواز کم ہو رہی ہے، حالانکہ وہ کم کوئی نہیں ہو رہی، وہ ہمارا دماغ جو ہے وہ کہتا ہے اگنور اٹ۔ تو ہمارے بھی جو گھر میں مسئلہ ہوتا ہے وہ ہم اس سے فیملیئر سے ہو جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں چلو ہم ہی ہے نا، ہمارا ہی گھر ہے، تو اس میں کہ جب ہم اپنے گھر کو روز دیکھتے رہتے ہیں تو ہم بہت چھوٹے موٹی توڑ پھوڑ ریپیئر اینڈ مینٹیننس کی ضرورت کو اگنور کرتے ہیں، لیکن جب آپ کے گھر کوئی وزٹر آتا ہے اور آپ اس کے ساتھ گھر کا چکر لگاتے ہیں تو آپ کو بہت ساری چیزیں اس کی نظر سے نظر آنے لگتی۔ اچھا، اس میں ہم نے یہ رکھا بھی ہوا ہے کہ جو ڈرائنگ روم ہے تو وہ ذرا زیادہ ٹپ ٹاپ ہونا چاہیے، اور گھر کے کچھ حصے جہاں مہمان بالکل نہیں جائیں گے ان کو ہم ذرا زیادہ نظر انداز کرتے ہیں۔ اسی طرح ہم اپنے بارے میں، اپنی جسمانی صحت کے بارے میں، ذہنی صحت کے بارے میں بھی ایسا رویہ رکھتے ہیں۔ تو جب میں نے 2009 میں اس پہ غور کرنا شروع کیا تو اکثر ٹی وی انٹرویوز میں نے کہنا شروع کر دیا، لوگوں کو کہنا شروع کر دیا کہ میں سوچ رہا ہوں کہ اپنے ذہنی اور دماغی صحت پہ ذرا کڑی نگاہ ڈالوں۔ تو اکثر نے آگے سے جواب دیا کیوں، خیر ہے؟ میں کہ فی الحال تو خیر ہی لگ دی ہے، پھر کے پتہ لگے گا۔ تو جب میں نے وہ چیزیں ڈسکور کرنی شروع کی تو 5-6 چیزیں نکل آئیں۔ جب آپ کوئی ریپیئر اینڈ مینٹیننس پہ اپنی توجہ دیتے ہیں گھر کی یا اپنے آپ کے، تو کچھ نہ کچھ آپ کو ضرور قابل مرمت چیزیں نظر آنے لگتی۔ مثال کے طور پر مجھے لگتا تھا کہ مجھے منفی خیالات آتے ہیں، مجھے یہ بھی لگ رہا تھا کہ کوئی کبھی کبھی او سی ڈی جیسی کوئی چیز ہوتی ہے، کوئی چیز کمپلسیولی کرنے کو دل کرتا ہے، یعنی کوئی چیز ٹیڑھی پڑی ہوئی ہے تو اس کو سیدھی کرنے کو دل کرتا ہے۔ پرفیکشنزم کی بیماری کہ کسی چیز کو، تحریر کو لکھنا ہے تو اس کو بار بار لکھنا ہے اور امپروو کرنا ہے اور مطمئن نہیں ہونا، یہ سب چیزیں ذہنی صحت کی خرابی کی نشاندہی۔ کئی دفعہ کوئی ارادہ کرنا اور اس ارادے پہ عمل کوئی نہیں کرنا۔ تو ارادہ کیا ہے کہ ابھی سو جاؤں گا، تب کی بات کر رہا ہوں، تو سونا کوئی نہیں، کوئی اس کام میں لگ جانا، ٹاک شو جو دیکھا تھا پہلے اس کو کسی اور چینل پہ دوبارہ دیکھنا، جو خبریں اس چینل پہ دیکھی وہ اس چینل پہ بھی دیکھ لینا۔ تو اس طرح کی چیزیں، پروکریسٹینیشن جو کہ ذہنی مرض کی نشاندہی ہے، یہ چیزیں سامنے آنا شروع ہوئی۔ یا کم کھانے کا ارادہ تھا تو زیادہ کھا لینا، لیکن جس کو ہم بیماری کہتے ہیں اس میں کوئی بہت زوردار دھماکہ نہیں ہوتا۔ بیماری ڈس ایز کو کہتے ہیں، یعنی آپ ایز میں تھے تو وہ نہیں رہی۔ ایئرپورٹ پہ آپ بیٹھے ہیں، جہاز کی اناؤنسمنٹ کا انتظار کر رہے ہیں، اچھے بھلے بیٹھے ہوئے، لیکن آپ کو خیال آتا ہے کہ جہاز جو ہے نا لیٹ ہو جائے گا۔ اس طرح کا کوئی خیال جو کہ بے چین کرے گا، ایز میں سے آپ کو نکال دے گا۔ تو یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں، بڑی بات بعد میں ہو جاتی ہے اگر ہم یہ چھوٹی بات کو نہیں دیکھتے۔ سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم نے بہت پکی طرح سے سوچ رکھا ہے
کہ ایڈکشن ایک میڈیکل پرابلم نہیں ہے, یہ ایک نان میڈیکل پرابلم ہے. کوئی چیلنج کرے گا اس کو کہ سوچ رکھا تھا یا سوچ رکھا ہے اب بھی کہ ایڈکشن ایک نان میڈیکل پرابلم ہے, الکوہولزم ایک نان میڈیکل پرابلم ہے, which it is not. اب اس بات کو تو 70 سال گزر چکے ہیں کہ WHO نے قرار دیا کہ یہ ایک جسمانی بیماری ہے 1956 میں, اور جسم میں یہ بیماری ہوتی ہے ایڈکشن الکوہولزم, اور بعد میں یہ انسان کی سائیکالوجی کو خراب کر دیتی ہے, تو یہ سائیکولوجیکل النس بن جاتی ہے, اور اس کے بعد یہ اس کے تعلقات, معاشرت, فنکشن پہ اثر انداز ہوتی ہے, تو یہ ایک سوشل بیماری بن جاتی ہے. اس کے بعد وہ مایوس ہو جاتا ہے بندہ اپنے آپ سے, دوسروں سے اور اللہ سے, تو یہ ایک اسپرچول پرابلم بن جاتا ہے. تو یہ ایک میڈیکل پرابلم نہیں ہے. جس گھر میں بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارا بچہ کسی نشے کے اندر پھنسا ہوا ہے, تو اگلا خیال جو آتا ہے وہ ڈاکٹر احمد کا آتا ہے. آپ دیکھ لیں کہ اگلا خیال ڈاکٹر کا نہیں آتا. اب آپ مجھے بتا دیں کہ اگلا خیال کیا آتا ہے, کیونکہ آپ سب اس تجربے سے کثرت سے گزرے ہوئے ہیں. دیکھیں, جب انسان کے دانت میں درد ہوتا ہے تو کتنی دیر میں دانتوں کے ڈاکٹر کے پاس پہنچتا ہے؟ فوراً ہی. لیکن ایڈکشن میں 5 سال لگتے ہیں. جی, ہمارا کل ہی پروگرام تھا یو آسک فار اٹ, اس میں ہم بات کر رہے تھے کہ جینز کو بیٹ کیا جا سکتا ہے. یعنی جو بیماری جینز میں چلی آ رہی ہے, ڈائبٹیز, دل کی بیماری, ایڈکشن الکوہولزم, اس کو بیٹ کیا جا سکتا ہے. شکیزوفرینیا, بائیپولر ڈس آرڈر, یہ ساری بیماریاں جو کہ جینز میں ٹریول کرتی ہیں, ان کو بیٹ کیا جا سکتا ہے. صحبت کے اثر کو بیٹ نہیں کیا جا سکتا. صحبت کا جو اثر ہے ایک خاص وجہ سے بہت بڑھ کر ہے, کیونکہ ہمارے دماغ میں کچھ خاص خلیے ہوتے ہیں جن کو مرر نیورون کہتے ہیں, اور وہ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا اور وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں. جیسے ہم لینگویج سیکھتے ہیں بچپن میں, 2 سال کی عمر میں ہم زبان سیکھتے ہیں کسی کے سکھائے بغیر, وہ ہمارے مرر نیورون ہے. جیسے کوئی بیٹی اپنی والدہ کو کھانا پکاتے دیکھ کے کھانا پکانا سیکھتی ہے, یعنی جن لوگوں سے بندہ ملتا جلتا ہے. اور یہ چیز عام طور پر اگر دیکھی جائے کہ گھر والے منع کر رہے ہیں کہ فلاں سے نہ ملو, تو عام طور پر بندہ اس سے ضرور ملتا. آپ نے دیکھا ہے کہ پہلی نشانی جو صحبت کے اثر کی وہ یہ ہے کہ اپنے ماں باپ کی بات بندہ نہیں مان, کہتا ہے نہیں میں نے اس سے ملنا ہے. تو یہ مرر نیورون ہیں ہمارے, جو کہ اس مقصد کے لیے نہیں بنائے تھے کہ ہم بری باتیں سیکھیں, وہ بنانے والے نے اس مقصد کے لیے بنائے تھے کہ ہم اچھی باتیں دیکھتے دیکھتے سیکھ لیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جو لوگ ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں وہ بھی زیادہ تر باتیں جو ہیں وہ بس ایسے ہوا سے پکڑتے ہیں, اور میں ویسے پیچھے لگا رہتا ہوں کہ پڑھو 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 جیسے والدین لگے رہتے ہیں, لیکن زیادہ تر باتیں وہ ہوا سے پکڑ لیتے ہیں. لہذا جب میں ان سے پوچھتا ہوں تو ان کو پتا ہوتا ہے, تو میں کئی دفعہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پڑھا ہے, پر ایسا کوئی نہیں. کسی نامعلوم وجہ سے پڑھنا, لوگوں کو کوئی بہت زیادہ پڑھنا نہیں پسند. کسی والد کو میں کہہ رہا تھا کہ یہ بات میں آپ کو فون پہ سمجھا دوں گا, کہتے کیسے, میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا. تو میں نے کہا اچھا میں وائس میسج دے دوں گا. کہتے ڈاکٹر صاحب وائس میسج کون سنے؟ میں نے کہا اچھا میں وائس میسج بنا کے تو اپنے IT ڈپارٹمنٹ کو کہوں گا کہ اس کی تحریر بنا دو. کہتے ہیں اور بھی اوکھے کام ہے, تسی وائس میسج بھیج دینا. اب مجھے بتائیں کہ یہ پتنگ آسمان پہ جائے گی نہیں جائے گی نا. اچھا یہ پتنگ بعد میں کیا کہے گی کہ میں کہنا مانتی تھی کہ نہیں مانتی تھی, جو تسی کہندے ہو اسی وہی کرنے ہیں. اچھا اب ہمیں اسی کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں نا منہ کھائے اور آنکھ شرمائے, اس کا محاورے کا مطلب آپ کو آتا ہے؟ مطلب جس کا آپ کھاتے ہیں تو اس سے شرماتے ہیں, یہ ہے اس کا مطلب. تو آپ اس سے سوچیں کہ اگر ہم آپ کو کوئی بات کہیں تو آپ اپنے مفاد میں وہ مان لیا کریں, کیونکہ ہم بعض اوقات شاید زور نہیں دیں گے, دیتے ہیں زور بھی, لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ شاید بعض اوقات ہم زور نہیں بھی دیں گے. تو میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاؤں کہ جو بات ہم آپ کو بتاتے ہیں نا, آپ جا کے وہ پھپھو شیدہ سے ضرور پوچھتے ہیں, اور جو پھر پھپھو شیدہ کہتی ہے نا وہ آپ مانتے ہیں. کوئی ڈاکٹر نسخہ لکھے تو میڈیکل سٹور والوں سے ضرور پوچھتے ہیں کہ دوائی چنگی ہے, صحیح لکھی ہے دوائی. اچھا یہ صرف پاکستان میں نہیں ہوتا, امریکہ میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے, UK میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ وہاں ڈاکٹر دوائی لکھ رہا ہے, وہ میڈیکل سٹور والے کے پاس گیا ہے, اس سے وہ دوائی اس نے لی ہے, کہتا ہے ویسے ٹھیک ہے فتویٰ بھی دے دو. میڈیکل گائیڈ لائنز اتنی مشکل ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی کہ شمائلہ کہہ رہی تھی کہ کوئی ماں مجھ سے پوچھے کہ ڈاکٹر صاحب ہونتے نشہ نہیں کرے گا, تو اس کا صحیح جواب ہے کہ پتہ نہیں. اب مجھے بتائیں کہ اگر
اگر کوئی ایک ماں ہے جو مجھے پوچھتی ہے کہ میرا پتر نشہ تے نہیں کرے گا، چلے جو اسد ہے یہ ایک ماں ہے، اسد مینوں پوچھو تسی کہ تسی کوئی ماں پوچھو کہ نشہ تے نہیں کرے، کون کیڑے والا، اب نام بتا دینا جس کا پوچھ رہے ہیں۔ اچھا تو صحیح جواب اس کا ہے کہ مینوں نہیں پتا۔ اگر میں یہ جواب دوں تو میرا کیا بنے گا؟ اچھا اسی طریقے سے ہم آپ کو بھی کہتے ہیں کہ جب آپ کا بیٹا کچھ پوچھتا ہے اور آپ کو نہیں پتا تو آپ کو اس سے زیادہ آسان جواب کیا ہو سکتا ہے کہ مجھے نہیں پتا؟ مجھے بتائیے کہ اس سے کوئی آسان جواب ہو سکتا ہے آپ کے لیے؟ سچا اور کھرا اور آسان جواب، سیدھا جواب کہ مینوں نہیں پتا، کیونکہ کئی باتوں کا آپ کو نہیں پتا ہوتا۔ مثال کے طور پر ہمارے مریض اپنے ماں یا باپ سے پوچھتے ہیں کہ دیکھو میرے دوست جڑے نے بڑے بڑے افسر ہو گئے نے، انہاں دی شادی ہو گئی ہے، انہاں دے اتنے بچے ہو گئے نکے نکے، تے میرا کی بنے گا؟ تو والدین نظریں چرا رہے ہوتے ہیں کہ اب اس کو کیا جواب دیں، سارا تو ساڈا قصور ہے۔ یعنی والدین یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ساڈا قصور ہے، پتہ نہیں کیوں، مجھے تو نہیں پتا۔ تو والدین کا تو کوئی قصور ہوتا نہیں، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا قصور ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ بیٹے نے 733 دفعہ کہا ہوتا ہے کہ تہاڈا قصور ہے۔ تو جب بار بار کوئی آپ سے کہتا ہے نا تہاڈا قصور ہے، 15ویں باری تانوں کہوں گا نا، تسی کہو گے ہاں جی میرے قصور ہے۔ انسان ایسا ہی ہے۔ سب سے زیادہ جو افیکٹو ٹول ہے وہ ریپیٹیشن ہے، اس کے بعد ایموشنل اپیل۔ ریپیٹیشن پہلے کہ دہرانا پڑے گا، اس کے بعد جذباتی اپیل۔ کوئی درخواست جو جذباتی انداز میں کی جائے تو اس کا بہت اثر ہوتا ہے۔ ہم لوگ پتہ نہیں کسی نامعلوم وجہ سے سوچتے ہیں کہ جو منطق ہوتی ہے، لاجک، جو دلیل ہوتی ہے، وہ بہت مؤثر ہوتی ہے۔ ایسا ہمیں پتہ نہیں کسی حکیم نے بتایا تھا اور پھر اس دنیا سے وہ چلا گیا، واپس آیا ہی نہیں۔ کہ ہم سب یہ سمجھتے ہیں، میرے سمیت ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لاجک ہوتی ہے نا، یہ جو منطق ہوتی ہے، یہ جو دلیل ہوتی ہے، یہ جو فیکٹس ہوتے ہیں، یہ بڑی لاجواب چیز ہوتی ہے، یہ سونا ہے، یہ ہیرا ہے۔ سائنس کہتی نہیں کوئی بھی نہیں، اس کا کوئی اثر نہیں۔ مجھے بتائیے کہ کسی سائنسدان کی ویڈیو کی زیادہ ویوز ہوتے ہیں یا کسی مولوی کے؟ مطلب میں حقیقت یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ آپ کو پتہ ہے ڈکی بھائی کے ویوز کتنے ہو گئے؟ پتہ ہے کسی کو؟ وہ جب 100 دن اندر رہ کے آیا 13 ملین۔ اب آپ سمجھ لیں کہ لاجک اتنی پسند نہیں کی جاتی۔ دیکھیں ایسے لوگ بہت تھوڑے ہیں جو لاجک کو پسند کرتے ہیں سننا۔ زیادہ تر لوگ جو ہیں آپ ان کو کوئی بات بتا دیں وہ آپ سے ثبوت نہیں مانگیں گے۔ کوئی 2-4 بندے ہوں گے کہیں گے کہ یار اس بات کا کیا ثبوت ہے، ایویڈنس کیا ہے؟ مجھے بتائیے لاسٹ ٹائم آپ کو کب کسی نے کہا تھا کہ یار ایویڈنس بتاؤ، ایویڈنس کیا ہے؟ بتائیے لاسٹ ٹائم آپ کو کب کسی نے کہا تھا کہ ایویڈنس بتاؤ؟ کسی نے کہا ہی نہیں تھا، کسی نے کہا ہی نہیں تھا۔ لیکن اب آپ کا واسطہ ایک بیماری سے بحالی کے حوالے سے ہے، آپ کو ضرورت ہے، آپ کی چاہت نہیں ہے، چوائس نہیں ہے، آپ کی ضرورت ہے کہ آپ منطق، دلیل، ایویڈنس، ان چیزوں کو اہمیت دینا شروع کر دیں۔ آپ کو تکلیف ہے، آپ دکھی ہیں، آپ کا پل پل انگاروں پہ چلتا ہے، تو آپ یہ لگژری نہیں کر سکتے کہ ایسی باتوں کے پیچھے چلیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے، بس وہ چلی آ رہی ہیں، وہ باتیں چلی آ رہی ہیں اور ان چیزوں کو فالو کیے جا رہے ہوں۔ لیکن جب بیمار ہوتا ہے بندہ، اور خاص طور پر نشے جیسی بیماری ہوتی ہے جس میں پورا گھر دکھتا ہے، پورا گھر ڈس فنکشنل ہو جاتا ہے، دور دور تک بیماری کے اثرات جاتے ہیں، محلے دار، سوسائٹی، ہر کوئی پریشان ہوتا ہے۔ ایک ایسی بیماری کہ جس میں ڈس فنکشنالٹی بہت زیادہ ہے، پوری کی پوری فیملی پٹری سے اتر جاتی ہے، کاروبار رک جاتے ہیں اور لوگ چھپ جاتے ہیں۔ یہ جو شیم سے بھری ہوئی بیماری ہے، تو مجھے بتائیے کہ اس بارے میں اگر آپ کو آسانی سے ایویڈنس مل جاتی ہے، بہت آسانی سے، تو کیا حرج ہے وہ ایویڈنس کا پتہ کر لیں۔ آپ سب کے پاس سمارٹ فون ہے، سوائے میرے نہ بچیاں دے۔ کچھ بھی آپ نہیں جانتے تو لکھ دیں کہ یہ میں نہیں جانتا، مجھے بتا دیں۔ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے پاس چلے جائیں، وہ براہ راست مکالمے میں آپ کو بتا دے گا، حالانکہ وہ انسان نہیں ہے، وہ ایک مشین ہے اور اس نے دنیا بھر کا علم حاصل کر رکھا ہے۔ آپ کو کچھ پتہ ہے کہ اس کا علم کتنا ہے؟ ڈاکٹر احمد آپ تازہ باعلم ہو کے آئے ہیں، بتائیں آپ کا علم کتنا ہے؟ اے آئی کا علم کتنا ہے؟ انلیمیٹڈ ہی ہے۔ بتا دیں کہ جو میڈیکل کے فیلڈ کے بارے میں آپ جانتے ہیں، یہی جانتا ہے نا۔ اچھا اس کو ہسٹری کا پتہ ہے؟ تو نشے کی بیماری کے بارے میں بھی اس نے سب پڑھ رکھا ہے اور اس کو بالکل فنگر ٹپس پہ ہے، اور اگر آپ اس سے پوچھ لیتے ہیں بول کے یا لکھ کے تو وہ 10 سیکنڈ، 20 سیکنڈ،
30 सेकंड ये उसकी लिमिट है, तो वो कहता है कि ये है मालूमात। आप कहते हैं कि कोई सबूत, कोई एविडेंस, कहता है वो ये है। फिर आप पूछते हैं कि अच्छा इस पे कोई वीडियो रिकमेंड कर दें, कहता है वो ये है। कोई भी बात आप उससे पूछेंगे जो कहीं डॉक्यूमेंटेड है, समुंदर की तह में या आसमान की बुलंदियों पर। वो गेम पीपल्स प्ले एक बुक आई, हाँ, तो वो ऐसी तरकीब बताएगा। आप उससे पूछे कि अकबरी मंडी में दाल का भाव क्या है, आप कुछ भी पूछेंगे तो वो बता दे। वो मैंने कहा कि हमारा जो होटल है मलका कौसार मरी में, तो वहाँ जो किचन में खाम माल आता है वो 10 लाख का आता है, और जो उससे रिकवरी आती है वो 5 लाख की आती है, तो इसकी क्या वजूहात? तो उसने कहा कि इसकी बस 25 वजूहात है, और उसने मुझे एक एक करके बतानी शुरू कर दी कि एक है वे। भला उसमें से सबसे दिलचस्प क्या थी? नहीं, इंसानी ब्रेन जो है कभी भी वैल्यू एडिशन से रिडंडेंट नहीं होता, अच्छा होता है, पॉलिश होता है। मुझे बताइए कि दुनिया में कोई इजाद हुई हो तो उसके बाद इंसान, जब खालिक इन चीजों का इंसान है, देखिए ना, इंसान का खालिक तो अल्लाह है, लेकिन एआई का खालिक तो इंसान है, तो वो इंसान को रिडंडेंट नहीं कर सकता। नहीं, खत्म नहीं हो गया। ये जो खदशात हैं, इस पे जरा गौर कीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि नहीं, एआई जो है ये इसने इंसानों की मदद की, इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचाया। यानी आपको जो काम एक हफ्ते में करने का मौका मिलता था वो आप 1 घंटे में कर लेते हैं, लेकिन अगर जो काम आप हफ्ते में नहीं कर सकते थे, देखिए वो थोड़े बहुत जो नेगेटिव इफेक्ट्स हैं वो मॉडर्नाइजेशन के, टेक्नोलॉजी के होते हैं, जैसे कि यूके में अब आपको घरेलू मुलाजम या रिपेयर करने वाले या प्लम्बर या टेक्नीशियन नहीं मिलते, क्योंकि वहाँ इतनी ज्यादा तरक्की हो चुकी है कि हर बंदा जो है वो बेहतर से बेहतर की तलाश में है। तो जो बैलेंस है, जैसे आपके गांव में आपको आसानी से हेल्प मिल जाती है या लाहौर में भी मिल जाती है, लंदन में नहीं मिलती। ये चीजें कुछ अपनी जगह हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर आप अपनी गाड़ी पे यहाँ से अपने घर 1 घंटे में जाते हैं तो पैदल जाहिर है आप 6 घंटे में जाएंगे। पर फर्क तो टाइम का पड़ा है। अगर आप एक अच्छी ईमेल 1 हफ्ते में भी नहीं लिख सकते, 1 महीने में भी नहीं लिख सकते, 1 साल में भी नहीं लिख सकते, तो फिर आप चैट जीपीटी की मदद से 5 मिनट में भी नहीं लिख। कुछ चीजें हैं वो बड़ी मशहूर हो जाती हैं। ये बात जो है कि एक बच्चे को ऐसा हुआ था, मुझे नहीं वैसे पता। देखिए, अगर आप किसी गलत चीज के बारे में मदद मांगेंगे तो वो नहीं देगा मदद, जहां तक मेरा क्याफा है। ये गलत चीजों में नहीं करता मदद, कभी कर भी सकता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि हमारे एक क्लाइंट थे जिनको खुदकुशी का मसला था दरपेश, और वो बहुत ज्यादा मसला था, और हमारे सारे साइकोलॉजिस्ट घबराए फिरते थे क्योंकि उनको काउंसल करना बड़ा मुश्किल था, क्योंकि उनके पास खुदकुशी के लिए इतनी लॉजिक्स थी कि हमारे साइकोलॉजिस्ट कहते थे कि इनसे बात करके तो एंड रिजल्ट ये निकलता है कि बंदा कहता है ऐसी भी चलिए। मतलब हम उनको काउंसल करते थे, वो हमें काउंसल करते, हाँ। और वो ज्यादा कामयाब। तो और अटेम्प्ट उन्होंने एक ही की थी 2011 में, और उनका यहाँ इलाज हुआ था, लेकिन उसके बाद भी कभी ना कभी उनका दिल करता है कि मैं इस बारे के अंदर बातें करूं। असल में खुदकुशी की जो वजूहात होती हैं वो बैरूनी तो होती नहीं। साइंस कहती है कि खुदकुशी एक अंदरूनी वजह है, ये बैरूनी मामला नहीं है। तो इस वजह से ये क्यास अराई ठीक नहीं है, लेकिन कई बातें हैं। मसलन 1976 की एक स्टडी है रेड वाइन के बारे में, जिसको कभी भी किसी ने एंडोर्स नहीं किया। किसी शरीफ आदमी ने ये बात कर दी, वो कहते जलेबी वाली गल सुनो, जलेबी वाली। उसके बाद बहुत स्टडीज हुई कि अगर कोई बेनिफिट रेड वाइन का है, बावजूद इसके कि 20% चांस है कि आप अल्कोहलिक हो जाएंगे और अपनी जिंदगी खराब कर बैठेंगे, कोई अगर बेनिफिट है तो वो बेनिफिट सिर्फ इतना है कि अगर आप आधा घंटा रोज वॉक करें तो वो बेनिफिट उसके बराबर। अब मुझे बताइए कि आधा घंटा वॉक में तो कोई आपको ऐसा खतरा तो नहीं है ना। अच्छा, आप मुझे बताइए कि आपको अगर आपकी आमदनी 1 साल में डबल हो जाए तो ज्यादा खुशी होगी, या 1 साल आप रोजाना पैदल आधा घंटा वॉक करें तो ज्यादा खुशी? वॉक, ठीक। अच्छा, अब आप सोच ले कि बज़ाहिर तो दिमाग ये कहता है कि अगर आमदनी डबल हो जाए तो ज्यादा खुशी होगी, लेकिन साइंस कहती है कि ऐसा नहीं है, ठीक। तो एविडेंस देखनी चाहिए, और कोई जलेबी अगर कहीं अटकी हुई है तो उसका पीछा छोड़ देना चाहिए। और बहुत सारी ऐसी चीजें अब इंटरनेट पे अच्छी चीजें आती हैं, उनको देखा करें। अभी मैं कल देख रहा था कि 15 पॉइंट्स थे जो कि इंसान तवज्जो नहीं देते तो इस वजह से गरीब रह जाते हैं। सादा से 15 पॉइंट। तो मुझे बताइए कि सादा से 15 पॉइंट्स अगर उनके ऊपर तवज्जो दी जाए
تو کہتے ہیں کہ مال و دولت جو ہے وہ آپ کے قدم چومے گی. آپ کے ذہن میں کوئی ایسا پوائنٹ ہے جو فائدہ مند ہو سکتا ہے مال و دولت حاصل کرنے کے لیے؟ چلیے آپ اسے اسکل کہہ لیں, یہ اس میں سے ایک تھا. اس میں ایک یہ تھا کہ اپنی انا کو ذرا بیچ میں سے ہٹا دینا کہ یہ کام تو میرے شایان شان نہیں ہے, بہت سارے لوگ اس وجہ سے دولت نہیں کما سکتے. اچھا, سرکاری نوکری کی تلاش میں 8-10 سال ضائع کر دینا, نہیں یہ اچھی آتے ہیں, لیکن دولت کمانے کے حوالے سے جو باتیں 15 لکھی ہوئی تھی, ڈاکٹر امتیاز نے مجھے کل بھیجی ہے 15 پوائنٹ, کہتے ڈاکٹر صاحب غور کرو انہاں تے تہاڈا بھی بھلا ہوئے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ بہت اب آسان ہو گیا ہے کہ آپ اگر جاتے ہیں فیس بک پہ یا سوشل میڈیا پہ, اچھی باتیں بھی ہوتی ہیں, بیچ میں ہنسی مذاق کی باتیں بھی ہوتی ہیں, ان کو بھی انجوائے کر لیں, لیکن بیچ میں گندی لینگویج ہوتی ہے اس کو ذرا دائیں دائیں بائیں, کیونکہ اگر آپ نے ایک دفعہ اس کو کلک کر دیا تو ایسی اور بہت ساری چیزیں آنی شروع ہو جائیں. ہاں, پھر وہ لائن لگ جاتی, وہ تھوڑا اجتناب کرنا پڑتا. کوئی ایسا ہوتا ہے جس طریقہ جس سے کہ الگوریدم کو ریسیٹ کیا جا سکے, یعنی کیا ہوتا ہے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ 0 کر دو. مطلب بہت دفعہ مشکل ہوتی ہے کہ بندہ کلک کر بیٹھتا ہے تو اس وقت پھر فوراً اور چیزیں آنی شروع ہو جاتی. اب اپنا الگوریدم ڈیزائن بھی کر سکتے ہیں کہ یہ ہے, میں یہ چاہتا ہوں. نہیں, وہ تو کبھی کبھی پوچھ لیتا ہے کہ انٹرسٹڈ اور ناٹ انٹرسٹڈ, وہ تو خیر پوچھ ہی پہنتا ہے نا. ہاں, تو کئی دفعہ آپ کراس کر دیتے ہیں تو وہ غائب ہو جاتی ہے, پھر انڈو بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت کارآمد چیز ہے, یہ بہت کارآمد چیز ہے. اور سم ہاؤ اے آئی کے حوالے سے جو ہماری جو ریلکٹنس ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہماری اہمیت کے اوپر چوٹ پڑے گی. یہ یہاں بھی بیچ میں انا ہے کہ الٹیمیٹلی میں جو بہت سکرات ہوں کوئی مانے گا نہیں, یہ اس طرح کی بات سامنے ذہن میں آتی ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ مجھ جیسے بڈھے بندوں کو کافی ایڈوانٹیج ہے اس کی, کیونکہ اب آپ اتنا اگر کام نہیں کر سکتے جتنا 10 سال پہلے کر سکتے تھے, تو جو کام ٹیکنالوجی کی مدد سے آپ جلدی کر لیتے ہیں تو اس سے آپ وائبل رہتے ہیں, آپ ریلیونٹ رہتے ہیں. ورنہ ایج کے ساتھ ساتھ بندہ جو ہے وہ ارریلیونٹ ہوتا جائے گا نا. لیکن اگر ٹیکنالوجی اسی رفتار سے آتی رہی تو ہمارے جیسے لوگ زیادہ دیر ریلیونٹ رہ سکتے. اپنے مان لینا چاہیے نا چیز کو کہ ٹیکنالوجی ڈز ہیلپ. جیسے میں نے ایک ریسرچ پڑھی جس میں یہ تھا کہ آپ اپنی زندگی کا جو بہترین کام ہے وہ 60 سے 70 سال کی عمر کے دوران کرتے ہیں. تو جب میں 70 کا ہو گیا تو میں کہا لو جی ان تے بہترین کام ہو ہی نہیں سکتا. لیکن پھر مجھے خیال ہوا 3-4 سال گزارنے کے بعد کہ نہیں, ایسا نہیں ہے, میں جو کام 60 اور 70 کے دوران کر رہا تھا اب 70 سے آنورڈز میں اس سے اچھا کام کر رہا ہوں. وجہ سمپل سی بات ہے, ٹیکنالوجی, واٹس ایپ ہے, زوم ہے, اے آئی ہے, آپ کو بہت سارے ایسے علوم سے مدد ملتی ہے کہ آپ کی جو نیٹ رزلٹ ہے وہ بہتر ہو جاتا. تو ریسرچز کو یہ تو غلط ثابت کر رہی ہے چیز کہ ریسرچ اس موقع کے لیے تو درست ہے لیکن آنے والے وقتوں کے لیے وہ درست نہیں ہے. تو جو لوگ کتابیں نہیں لکھ سکتے تھے وہ اب کتابیں لکھ سکتے ہیں, اور اس طرح کے بہت کام جو لوگ نہیں کر سکتے تھے, گھریلو خواتین کھانا بہت اچھا بنانے لگی ہیں, لوگ گھریلو بزنس کرنے لگے ہیں. میرے ایک دوست نے ایک بہت ہی زبردست آئیڈیا دیا بزنس کا, اور میں وہ آپ کو بتا نہیں سکتا ورنہ آپ وہ شروع کر بیٹھیں گے.